السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس سال حج بیت اللہ کے لیے بنگلورو سے جو بھی سفر حج کا ارادہ کر رہے ہیں یا کیے ہوئے ہیں ان کے لیے ایک بڑی خبر سامنے آ رہی ہے. بنگلورو سے حج پروازیں 7 جون سے شروع ہوں گی, 22 جون تک روانگی جاری رہے گی, 13 جولائی تا 2 اگست واپسی ہوگی. بنگلور ان سال سفر حج بیت اللہ کے لیے بنگلورو سے عازمین حج کی روانگی کی تاریخوں کا اعلان کر دیا گیا ہے. مرکزی حج کمیٹی کی طرف سے جاری کیے گئے شیڈول کے مطابق بنگلورو سے حج پروازیں 7 جون 2023 سے شروع ہوں گی اور روانگی کا سلسلہ 22 جون 2023 تک جاری رہے گا. بنگلورو سے عازمین حج کی پروازیں جدہ کے لیے روانہ ہوں گی اور ان کی واپسی 13 جولائی سے مدینہ منورہ سے طے کی گئی ہے جو 2 اگست 2023 تک جاری رہے گی. اس سال جتنے بھی حجاج کرام سفر حج کے لیے مکہ مکرمہ پہنچ رہے ہیں اللہ ان کے سفر کو آسان فرمائے اور ان کے حج کو قبول فرمائے اور تمام مسلمانوں کو حج کی سعادت کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.